ठंडे कमरों में बैठकर जो आप फैसले करते हैं, इसको इस तरीके से दबा लो, इसको इस तरीके से दबा लो, इस तरीके से अपनी दबने वाले, माजी में होता होगा। ये कोई मजाक हो रहा है आप एक इज्जतदार औरत को भी इस तरीके से वो करें? कोई शर्म हया मतलब कहां पर है? आप तो रियासत को इस नहज पर पहुंचा रहे कि लोग मतलब यानी आप कहां तक लोग बर्दाश्त करेंगे? रियासत तो मां जैसी होती है, मां जो है वो अपने बच्चों को इस तरीके से लूटती है। शर्म से डूब मरने का मकाम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। वही हुआ जिसका डर था। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और दीगर जजेस के मरात में इजाफा, मगर क्यों? इस वक्त पर टाइमिंग को आप देखिए कि जहां पर इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में एक अहम तरीन केस ज़ेर समाअत है और इसके साथ साथ जजेस की तनख्वाहों में इजाफा। बड़ा सवाल यहां पर खड़ा होता है। वो सवाल क्या है आपके सामने हम रखेंगे। लतीफ कोसा पर हमला करने वाला कौन था या उनके घर पर फायरिंग करने वाला कौन था? वो शख्सियत गिरफ्तार हो चुकी है, लेकिन उस शख्सियत से ये काम किसने करवाया, ये हम आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ इस वक्त इंपोर्टेड हुकूमत की जो फाशिज्म पर मबनी हरबे हैं उसमें रोज बरोज इजाफा होता जा रहा है। कल रात को शहरियार आफरीदी की बीवी के साथ फिर क्या हुआ? क्यों उनको अपने वकील को फोन करना पड़ा और रात गए उन्हें क्यों भागने पर मजबूर किया? ये तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले आगाज करते हैं जनाब लतीफ कोसा पर। लतीफ कोसा पर हमला करने वाला कौन था ये आपके सामने रखते हैं। फिर इसके बाद हम आपके सामने रखेंगे कि चीफ जस्टिस को किस कदर या दीगर जजेस को रिश्वत देने की कोशिश किस तरीके से की गई, वो आपके सामने हम रखेंगे। फिर आखिर में हम शहरियार आफरीदी की जो बीवी हैं, कल रात को उनके साथ क्या वाकया पेश आया वो आपके सामने हम रखेंगे। नाज़रीन किराम, सबसे पहले लतीफ कोसा के घर पर फायरिंग करने वाला मुलजिम गिरफ्तार। पुलिस ने यह दावा किया है, लाहौर पुलिस ने यह दावा किया है कि मारूफ वकील और सियासी रहनुमा लतीफ कोसा के घर पर फायरिंग करने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया है। निजी टीवी एक्सप्रेस न्यूज के मुताबिक पुलिस का कहना है कि मुलजिम को CIA मॉडल टाउन पुलिस ने हिरासत में लिया है। गिरफ्तारी के लिए CCTV फुटेज और जदीद टेक्नोलॉजी की मदद ली गई। मुलजिम की शिनाख्त मोहसिन लंबा के नाम से हुई है, जो कि खतरनाक शूटर है और दीगर दर्जनों मुकदमात में भी मतलूब है। यानी एक तो ये एक प्रोफेशनल शूटर है और दीगर मुकदमात में भी वो शख्सियत मतलूब थे और इनको गिरफ्तार किया गया है। तो इससे तो एक बात ये वाज़ेह होती है कि ये जो हमला किया गया है ये बेसिकली करवाया गया है। एक प्रोफेशनल शूटर जो है वो दीगर अगर मुकदमात में मतलूब भी हैं तो इट्स मीन कि ये लॉन्च किया गया है। अब किसकी तरफ से कोई नहीं मालूम कि तफसीलात क्या है। याद रहे कि मुलजिम की फायरिंग से लतीफ कोसा के घर पर मौजूद एक शख्स जख्मी भी हुआ था, जबकि गैराज में खड़ी गाड़ी को एक नुकसान भी पहुंचा था। तो ये लतीफ कोसा के हवाले से एक और वकील रहनुमा के घर पर भी फायरिंग करना थी। मुआवजा 10 लाख तय हुआ। किसके कहने पर फायरिंग की? अच्छा, ये लतीफ कोसा ने खुद इंकशाफ किए कि मेरे अलावा एक और वकील के घर पर, जहां तक मेरा सिक्स सेंस कहता है कि ये जो दूसरा वकील का नाम ये ले रहे हैं, ये एतजाज एहसन का, इनके घर पर भी फायरिंग करने का मंसूबा बनाया गया था और 10 लाख का मुआवजा तय हुआ था। ये लतीफ कोसा ने इंकशाफ किया। मारूफ वकील और सियासी रहनुमा लतीफ कोसा के घर पर फायरिंग करने वाला मुलजिम मोहसिन लंबा ने गिरफ्तारी के बाद अहम इंकशाफात किए हैं। निजी टीवी समा न्यूज के मुताबिक DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर कामरान आदिल ने बताया कि लतीफ कोसा के घर पर फायरिंग गुत्थी सुलझ गई। मुलव्विस मुलजिम पेशावर शार्प शूटर मोहसिन उर्फ लंबा है, जिसने इतराफ किया है कि जुबैर नियाजी के कहने पर, उन्होंने कहा कि जुबैर नियाजी के कहने पर अपने साथी के हमरा लतीफ कोसा के घर पर फायरिंग की। अच्छा, बड़े मजे की बात है जुबैर नियाजी के कहने पर। बहरहाल अच्छा, आगे क्या कहते हैं? मुलजिम मोहसिन लंबा ने बताया कि जुबैर नियाजी ने अपना एक बंदा लतीफ कोसा के घर की निशानदेही के लिए साथ भिजवाया और 10 लाख मुआवजा तय हुआ था। अभी तक 1 रुपया भी अदा नहीं, अभी तक 1 लाख रुपए अदा किए गए, यानी 1 लाख रुपए उनको अभी तक दी गए हैं। जबकि जुबैर नियाजी के कहने पर, बकौल इस मुलजिम के कि उनके कहने पर ये फायरिंग की। DIG इन्वेस्टिगेशन ने बताया कि मुलजिम भी एक सियासी जुमात का कारकुन है। जलसे जुलूसों में इसका ताल्लुक जुबैर नियाजी से ताल्लुक कायम हुआ। मुलजिम ने एतजाज एहसन के घर पर भी फायरिंग करना थी और मुलजिम मोहसिन लंबा के बयान तस्दीक की जा रही है। तो जिस तरह मैंने आपको आगाज में कहा कि ये जो
اعتزاز احسن کے گھر پر فائرنگ کا نتیجہ بنا تھا اور دیگر لطیف کوسا کے گھر پر بھی فائرنگ. تو یہ ایک مزے کا خیز قسم کا جو ڈرامہ ہے اور اس ڈرامے ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس ڈرامے پر آپ یقین کریں. اچھا جی, اب آتے ہیں جناب IMF کا جو معاہدہ ہے, یہ تقریباً اب یہاں تک معاملات پہنچ چکے ہیں کہ 2 دنوں میں پتہ چل جائے گا کہ معاملات طے ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اس کے ساتھ بلکہ اس پر آنے سے قبل میں ذرا چیف جسٹس آف پاکستان اور ان کو کس قسم کی رشوت دینے کی اس موجودہ حکومت نے کوشش کی. میرے لیے ایک رشوت کے طور پر میں اسے کیوں دیکھتا ہوں وہ میں بعد میں بتاؤں گا. حکومت کا چیف جسٹس آف پاکستان کی تنخواہوں میں اضافے کرنے کا فیصلہ. چیف جسٹس سمیت تمام ججز کی تنخواہوں میں اضافے کی سمری بھیج دی گئی ہے. وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی گفتگو. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ حکومت نے چیف جسٹس آف پاکستان سمیت تمام ججز کی تنخواہوں میں اضافہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. نجی ٹی وی چینل کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جوڈیشری سے کوئی گلہ نہیں ہے. سپریم کورٹ کی چیف جسٹس سمیت تمام ججز کی تنخواہوں میں 20% تک اضافے کی سمری بھیجی ہوئی ہے. وزیر اعظم اپنی ایڈوائس صدر مملکت کو بھیجیں گے اور نوٹس ہو جائے گا. اسحاق ڈار نے کہا کہ چیئرمین سینٹ مراعات بل پر قومی اسمبلی سے پاس نہیں ہونے دیں گے. ہماری پارٹی کا اصولی فیصلہ ہے چیئرمین سینٹ کی مراعات کے بل کو سپورٹ نہیں کریں گے. چیئرمین سینٹ کی مراعات کے بل کو منی بل کا حصہ نہیں بنایا. دفاعی اخراجات کم کرنے کی گنجائش نہیں, سول سروسز کے اخراجات میں کچھ کمی کی گنجائش ہے. انہوں نے کہا کہ حکومت نے کفایت شعاری کے اقدامات کیے ہیں اور NFC کے شیئر کرنے بھی حکومت کو مشکل میں ڈال دیا ہے. سب کو گزشتہ 1 سال سے مشکل حالات کا پتہ ہے. تو بہرحال یہ چیف جسٹس آف پاکستان اور دیگر ججز کی تنخواہوں میں اس وقت اضافہ کیا گیا ہے, جبکہ ایک اہم ترین کیس جو ہے وہ اس وقت سپریم کورٹ کی زینت ہے اور فوجی عدالتوں کے حوالے سے آپ کو معلوم ہے کہ اس کا جو کیس ہے وہ چل رہا ہے, جبکہ اب عید کے بعد تمام تر معاملات ڈسکس کیے جائیں گے. اچھا, کل رات کو ایک بڑا ہی ناخوشگوار واقعہ میں اسے کہوں گا اور بدقسمتی کہوں گا کہ ہمارے معاشرے میں اس قسم کے واقعات اب یقیناً ایک معمول کی زینت بنتے جا رہے ہیں. آپ کا اگر کسی سیاسی شخص سے کوئی اختلاف ہے تو اس سیاسی شخص سے نمٹ لیجئے. یہاں پر کیا ہو رہا ہے, یہاں پر پولیس گھروں میں جا رہے ہیں, توڑ پھوڑ کر رہے ہیں, گھروں کو گرایا جا رہا ہے, قیمتی سامان کو اٹھا کر لیا جا رہا ہے. مطلب یہ کس قسم کی ذہنیت ہے؟ آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ یہ جو ملک آپ کے رہنے کا ہے یہ ملک دراصل آپ کا نہیں ہے؟ جس گھر کو آپ اپنا گھر سمجھتے ہیں دراصل آپ کا گھر نہیں ہے. وہاں پر آپ کی عزت محفوظ نہیں ہے. وہاں پر جو بھی شخص رات کو آ کر آپ کے گھر کو پلان کر آپ سے قیمتی اشیاء لے کر جائے گا اور ان کی جسم پر وردی ہوگی, آپ کچھ نہیں کہہ پائیں گے. مطلب یہ کیا ہو رہا ہے؟ کوئی جسٹیفیکیشن اس چیز کی ہے؟ اب کل رات کا واقعہ, یہ شیر افضل کا ایک ٹویٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, انگلش میں اردو ترجمہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اگر PTI کے ہمدرد ذلت سے بچنا چاہتے ہیں تو انہیں فاشسٹ حکومت کی کٹ پتلیوں سے اخلاقیات کی ذرا سی بھی امید نہیں رکھنی چاہیے. مفتی کے لباس میں ملبوس جاسوسوں نے آج رات 9:15 پر شہریار آفریدی کی اہلیہ کو دوبارہ اغوا کرنے کی کوشش کی. اس نے اپنے نابالغ بچوں کے ساتھ سڑکوں پر بھاگتے ہوئے مجھے فون کیا اور غنڈوں نے اس کا پیچھا کیا. میں نے انہیں بیکری میں پناہ لیے ہوئے پایا اور ہمیں دیکھ کر بزدل بھاگ گئے. شہریار خاندان محفوظ مقام پر پہنچ چکا ہے. ابھی کل ہی مسز شہریار آفریدی نے میری وطن واپسی کے لیے کلیئرنس طلب کی اور لاہور ہائی کورٹ, راولپنڈی بینچ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے باترتیب IG پنجاب اور IG اسلام آباد کے بیانات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ عہد کیا کہ وہ مسز شہریار آفریدی کو گرفتار کرنے یا ہراساں کرنے سے باز رہیں گے. انہیں اسلام آباد واپس آنے کا اشارہ دیا. ہائی کورٹ کے سامنے ان باتوں پر اعتماد کرنا میری بڑی غلطی تھی. میں PTI کے تمام رہنما اور کارکنوں کو مشورہ دوں گا کہ وہ اپنے گھروں سے تمام قیمتی اشیاء کو ہٹا دیں کیونکہ ان دنوں انہوں نے کہا, بلکہ شہریار آفریدی کے وکیل نے دیگر لوگوں سے بھی کہا کہ اپنے قیمتی جو سامان ہے وہ ہٹا دیں. اچھا, مشورہ دوں گا کہ وہ اپنے گھروں سے تمام اشیاء کو ہٹا دیں کیونکہ ان دنوں لوٹ مار کے لیے ابھی چھاپے مارے جا رہے ہیں. بڑی بدقسمتی کی بات ہے, یعنی اس سے تو زیادہ شرمناک کوئی حرکت ہو ہی نہیں سکتی. یہ پاکستان میں پتہ نہیں کس کے کہنے پر کر رہے, یار آپ خدا تو نہیں ہے کم سے کم. اور یہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے آپ مزید لوگوں کو ڈرا لیں گے, دمکا لیں گے, خدا کی قسم نہیں ہوگا. یہ آپ کو
پبلک کا پتہ ہی نہیں ہے. ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کر جو آپ فیصلے کرتے ہیں اس کو اس طریقے سے دبا لو, اس کو اس طریقے سے دبا لو, اس طریقے سے اب نہیں دبنے والے. ماضی میں ہوتا ہوگا, اب کوئی نہیں دبتا. اب لوگوں نے سر پر کفن باندھ لیا, آپ نے جو کرنے کر لے یار. یہ کوئی مذاق ہو رہا ہے آپ ایک عزت دار عورت کو بھی اس طریقے سے وہ کریں؟ کوئی شرم حیا مطلب کہاں پر ہے؟ آپ تو ریاست کو اس نہج پر پہنچا رہے کہ لوگ مطلب یعنی آپ کہاں تک لوگ برداشت کریں گے؟ یہی لوگ کل آپ کے خلاف نفرت بھرے جملے نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ کوئی سوال, کوئی جواب آپ لوگوں کے پاس ہے؟ پھر کہتے ہیں نہیں ریاست ایسی, ریاست تو ماں جیسی ہوتی ہے. ماں جو ہے وہ اپنے بچوں کو اس طریقے سے لوٹتی ہے. شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے یار. دیجیے نعمان خان کو اجازت, اللہ نگہبان.